الرحمن الرحيم. Yeah.
Yeah.
كي صاف دلنا الحين كي مسيحون هون تو تو سارے اندر مولا بن گئے ہو من کی ہے آقا محمد مصطفی نے اعلان کیتا وقت اوتا دیتا اذا مطلب ہے کوئی کام ہون والے او نہ ہویا جان وقت نبی پاک نے اپنی پگ لہائی اپنے بھرا علی نو بدھائی سجا ایتھے پہنچے تو ہون دیتے ہون اتو اپنا گیا عظیم مکمل ہو گیا عظیم تا تمام ہو گیا اکمل ہو سجد پاس جناب جبریل کھڑے فرمایا میں کوئی پیغام لایا مدہ پیچھے سلے ہوئی پورا کروں کیڑا پیغام جناب جبریل علیہ السلام ملک قدر سردار پر فرمان دے جب پتہ ہے جانتے سچے ہیں جانے میں تھوڑا ہی پڑھنا اچھا کوئی کر دے میرے ذہن خیال ہے ویرو ناکسی پہ ہور قصیدہ جب کوئی نہیں پکایا رب تو یہ اگو آ گیا ذاکر ایک پڑھتا پہ نا تے اس ذہن سوچے چلو فوراً میرے وہ سوچے سو چوال ہے مڑ وہ پرانا کسی کی کرا میں قدرتی شاہے جی اے مولا علی علیہ السلام مصلی وچ آئی بیٹھے سجے حسنین پہ کھیڑ دیں مولا نے حق چاہے اللہ لا ہاں
سنا بھائی ابا